सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को अपनी सुन्नत करार दिया है और दूसरी हदीस में निकाह को निस्फ़े ईमान फरमाया है। निकाह की अहमियत और फजीलत के लिए इतना ही काफी है कि निकाह अंबिया की सुन्नत में दाखिल है और कुरानी आयात से भी उसका सबूत मिलता है। सूरह रात में इरशाद रब्बानी है कि बिलाशुबा हमने आप से कबल बहुत से रसूलों को भेजा और उनको बीवियां और बच्चे भी दिए। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस में इरशाद नबवी है कि 4 चीजें अंबिया और रसूल की सुन्नत में दाखिल हैं। नंबर 1 शर्म व हया, नंबर 2 खुशबू का इस्तेमाल, नंबर 3 मिसवाक, नंबर 4 निकाह। इसके अलावा और दूसरी अहादीस भी वारिद हुई है। किसी में नेक सालिह औरत से निकाह करने की तलकीब की गई है तो किसी में औरत कसरत से बच्चा जन्ने वाली खूब मोहब्बत करने वाली औरत से निकाह करने की तलकीन की गई है। बरादरान इस्लाम, निकाह इंसान की इस्लाह और तरबियत में अहम रोल अदा करता है। निकाह इंसान को बदनजरी, ख्वाहिश नफसानी, शहवतरानी जैसी अहम बुराइयों से बचाता है। निकाह माशरे से बुराइयों को दूर करने और बाहमी इत्तेहाद और इत्तेफाक का जरिया है। निकाह नस्ल इंसानी के उरूज और इर्तिका और इंसानी शराफत का ज़ामिन है। निकाह उख़्वत और मोहब्बत पैदा करता है, सिला रहने के जज्बात को फरोग देता है, तवाइफ और ख्वाहिशें बन जाती है, नंगे इंसानियत कहलाती है, बेहयाई व बेशर्मी, बदकारी व ज़िनाकारी का मरकज बन जाती है। कितना फर्क है, औरत एक है, जिन्स एक है और सिर्फ मामला निकाह और बगैर निकाह का है। बुजुर्गों और दोस्तों, शादी ब्याह तफरीह नहीं, तमाशा नहीं, कोई खेल नहीं, बल्कि इस्लाम ने इबादत का दर्जा दिया है। शादी ब्याह को निस्फ़े ईमान फरमाया है और नौजवानों को शादी करने की तरगीब की गई है ताकि वो होशकारी से महफूज रहे, बदनजरी से महफूज रहे, ज़िनाकारी से महफूज रहे। इसलिए कि इंसान शैतानी फितरत से वाकिफ है, शहवानी जज्बात से आगाह है, वह औरतों के जरिए मर्दों को गुमराह करता है, उनको बदकारी व ज़िनाकारी में मुब्तला कर देता है, इस्लामी उसूल क़वाइद के खिलाफ वर्जी करवाता है और इंसान अपनी नफसानी व शहवानी ख्वाहिश के दबाव में हर जुर्म कर गुजरता है। जज्बात की शिद्दत से मगलूब होकर वो हैवानियत के हद में दाखिल हो जाता है। इसीलिए हदीस पाक में फरमाया गया है कि औरतें शैतान की जाल है, वो उस जाल को शिकार फांसने के लिए इस्तेमाल करता है और शैतान के दिल फरेब से बचने का तरीका बयान फरमाया कि ऐ नौजवानों की जमात, तुम में से जिसको निकाह व शादी करने की कुदरत हो वो निकाह कर ले। इसलिए कि निकाह निगाहों को झुकाने वाली है, यानी बदनजरी से बचाती है और शर्मगाह की खूब हिफाजत करने वाली है। और जिसको कुदरत ना हो तो रोजा रखे, क्योंकि रोजा ख्वाहिशात को तोड़ देता है। बुजुर्ग और दोस्तों, आपने निकाह शादी ब्याह की फजीलत और अहमियत के बारे में थोड़ा बहुत जान लिया, अब इतना और जान लें कि इस्लाम सादगी पसंद है, बिला वजह की रस्मों यानी बातों से बचने और एतदाल में रहने की तरगीब देता है, सहूलत पसंद और आसानियां पैदा करने वाला, किसी पर बेकार माली बगैर माली बोझ न डालने वाला मजहब इस्लाम शादी ब्याह में सादगी की तरगीब देता है कि चंद अफराद को जमा किया जाए और खुतबा मसनूना के बाद मर्द औरत को शादी की बंधन में बांध दिया जाए, ईजाब कबूल हो और बस हाँ, अगर शौहर की इस्तिताअत में हो तो दावत वलीमा करे, वरना वो भी जरूरी नहीं। शादी के बाद बीवी अपने शौहर की गिर रोने लगे, उसका तमाम जायज खर्च शौहर के जिम्मा है। निकाह की इस्लामी रस्म इतनी और आसान है कि उसका ऐलान कर दिया जाए और ऐलान करने का बेहतरीन तरीका यह है कि मसाजिद में निकाह हो। नमाजी हजरात रोजाना 5 वक्त नमाज के लिए मसाजिद में जमा होते हैं। इस तरह सबको मालूम हो जाएगा कि फला बिन फला ने फला बिन फला से निकाह किया गया और दुख बताकर भी ऐलान किया जा सकता है। मगर इतना जान लीजिए कि असल मकसद निकाह को मशहूर करना है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निकाह करो, निकाह का ऐलान करो और उसके लिए जरूरी है कि तुम बजाओ। कितना सादा और आसान तरीका है इस्लामी निकाह का, न दहेज, न बारात, न रस्में, कुछ भी नहीं है। सामीने कराम, अब जरा अपने गिरबान में मुंह डाल कर देखें, अपने हालात का जायजा लें कि हमने निकाह शादी ब्याह को क्या बना दिया है।
ہمارے زمانے کی شادیاں، ہمارے معاشرے کا نکاح حقیقت میں نکاح نہیں بلکہ انسانیت کی تذلیل ہے، کاروبار ہے، تجارت ہے، نمود ہے، نمائش ہے، تماشا ہے، ریاکاری ہے۔ ہم نے جگہ کی لعنت اختیار کی ہے۔ شادی بیاہ کے نام پر جہیز و تلک جیسی مشرکانہ رسمیں انجام دیتے ہیں، عورت کو فروخت کرتے ہیں، لڑکوں کو نیلام کرتے ہیں۔ ہماری شادیاں محبت کا ذریعہ نہیں، عداوت کا باعث بن گئی ہے، حرص و طمع کمینہ پن کی علامت بن گئی ہے۔ دوستو، شادی بیاہ کے نام پر، تلک کے نام پر، شادی بیاہ میں جو خرافات پر مشرکانہ رسمیں ہمارے یہاں رائج ہو گئی ہیں وہ خالص جھنڈوانہ رسمیں ہیں۔ اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، مگر جگیز لینے والے اور دینے والے جگیز کو سنت رسول کہتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نام پر اپنی ہوشکاری کو چھپاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چکی، گدا، تکیہ، مشکیزہ، پلنگ اور مٹکا ادا کیا تھا، مگر جگیز کو سنت رسول کہنے والوں کو اس بات کی حقیقت معلوم نہیں۔ آپ نے جو کچھ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا تھا وہ اپنے طرف سے نہیں دیا تھا، بلکہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے مال سے دیا تھا، یعنی شوہر کا مال تھا، بیوی کے لیے اس سے سامان خریدا گیا تھا۔ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی پرورش کی، ان کی سرپرست اور کفیل تھے۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بعد شادی کی بات ہوئی تو حضرت علی کے پاس مہر دینے کے لیے کچھ نہ تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو ایک ذرہ عطا کیا تھا۔ حضرت علی نے اس ذرہ کو فروخت کر کے نصف رقم سے مہر دیا اور نصف باقی سے یہ سب سامان خریدے گئے تھے۔ دوستو، جہیز در حقیقت ایک لعنت ہے جو ہم سے چمٹ گئی ہے۔ ہم نے اس لعنت کو تمدن سمجھ کر قبول کر لیا ہے، کیونکہ اس میں عیش و عشرت کے سامان کی فراوانی نظر آتی ہے، مفت کی دولت مل جاتی ہے، اسی لیے مالدار طبقوں نے اس کو اپنی دولت کی نمائش کا ذریعہ بنا لیا ہے۔ دولت مندوں نے اللہ کی دی ہوئی نعمت کو حرص و طمع پیدا کرنے کا آلہ بنا لیا گیا، زیادہ سے زیادہ جگیز دے کر دراصل دولت کی نمائش کرنا ہوتی ہے، اور اس نمائش نے آج ہم کو کتنا ذلیل بنا دیا گیا اس کا ہمیں تصور بھی نہیں۔ کتنی لڑکیاں جلائی گئی ہیں، کتنی لڑکیاں جہیز کی بھوک چڑھ گئی، کتنی بچیوں نے خودکشی کر لی، کتنے والدین غربت کی وجہ سے اپنی بچیوں کی شادی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ داماد کو دینے کے لیے ان کے پاس ٹی وی لگی، سائیکل لگی، موٹر سائیکل لگی، فریج لگی، اور حیرت تو یہ ہے کہ لڑکی والے کہتے ہیں ہم کو اپنی لڑکیوں سے محبت ہے، ان کی فکر ہے، اگر ان کی فکر گئے تو ان کو میراث میں حصہ مقررہ دے، شریعت کے مطابق ان کو حق ادا کرے۔ یہ کیا کہ جگیز کے نام پر، جگیز و تلک کے نام پر مشرکانہ رسمیں جاری کی جائیں۔ غور کیجیے کتنی لڑکیاں جلائی گئی ہیں اور جلائی جا رہی ہیں۔ جگیز نے معاشرے کے اندر، سماج کے اندر بگاڑ پیدا کر رکھا گیا، خودکشی کو فروغ دیا گیا، رشوت کو فروغ دیا گیا، غریب ماں باپ ساہوکاروں سے سود لے کر اپنی بچیوں کی شادی کرتے گئے اور زندگی بھر سود بھرتے رہتے گئے، گھر بار فروخت ہو جاتا ہے، سامان بک جاتا ہے، اور داماد نما شیطان پھر بھی مانگتا رہتا ہے، اور نہ ملنے پر ان معصوم جانوں کو کوئی چھڑک کر، پیٹرول چھڑک کر جلا دیتا ہے۔ جلائے جانے کے واقعات ہمارے معاشرے میں تیزی سے رونما ہو رہے ہیں۔ ساتھیوں، جگیز نے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا کر رکھا ہے، بدکاری کو فروغ دیا گیا، رشوت کو فروغ دیا گیا۔ ہم کو اس کے خلاف میدان میں آنا ہوگا، اگر نہیں آئے، اس کو بند نہ کرایا گیا تو دن دور نہیں جب مسلمان بھی غیروں کی طرح اپنی بچیوں کو پیدا ہوتی ہی مار ڈالیں گے، جیسا کہ راجستھان میں ہو رہا ہے، بمبئی دہلی جیسے شہروں میں ہو رہا ہے۔ دور جاہلیت لوٹ آئے گی، حیوانیت کا زمانہ لوٹ آئے گا۔ اسلام نے جس فتنہ کو بند کیا تھا وہ فتنہ پھر سر اٹھا رہا ہے۔ آگے بڑھیے اور اس فتنہ کا دروازہ بند کر دیجیے۔ عزیز دوستو، پہلے میں انسان کی حسن ظاہر کا واقعہ عرض کرتا ہوں۔ حالانکہ انسان کی شرافت و کرامت، عظمت و جلالت، شان و شوکت، عزت و حشمت کا اصل معیار اس کا حسن سیرت ہے، اس کا جمال باطن ہے، اس کا کمال ایمانی ہے۔
لیکن ذرا غور کیجئے تو صحیح کہ رب العالمین نے اس خاکی انسان کو کتنا نوازا ہے، کس طرح سنوارا ہے، کیسے کیسے نکھارا ہے۔ تو عزیزو، اس کے جمال ظاہری اور حسن صورت کا واقعہ